أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وأخرج البيهقي في سننه أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. محترم بزرگو بھائیو اور عزیزو، یہ آیت کریمہ اور اس سے متعلق گفتگو گزشتہ جمعہ بھی رہی تھی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے امانت آسمان و زمین اور پہاڑوں پر پیش کی، انہوں نے اٹھانے سے انکار کیا اور وہ ڈرنے لگے، اور اس امانت کو انسان نے اٹھایا اور یہ واقعی بڑا ظالم اور جاہل ہے. اللہ تعالیٰ کی امانتیں بہت زیادہ ہیں. زندگی امانت ہے، جوانی امانت ہے، مال اور دولت جب جائز راستوں سے ہو تو وہ بھی امانت ہے، اپنے موقع اور محل میں طاقت اور توانائی بھی امانت ہے، جس میں خیانت ناجائز ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون. اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی امانتوں میں بھی خیانت مت کرو، اور آپس کی امانات میں بھی خیانت سے پیش مت آؤ. تم جانتے ہو کہ امانت کیا کیا ہے، اور یہ بھی تم جانتے ہو کہ خیانت کیسے کیسے کرتے ہو. ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها. اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ امانت اہل کے سپرد کرے. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے کا وقت آئے تو بڑے انصاف سے فیصلے کرو. اِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُمْ بِهِ. اللہ تعالیٰ بہت اچھی نصیحت ہے تمہیں کر رہے ہیں، جس کا فائدہ تمہیں ملے گا اور اس کی برکات سب تک پہنچ جائے گی. اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ. تین مخلوقات کا ذکر کیا ہے، آسمان کا، زمین کا اور پہاڑوں کا. یہ تینوں مخلوقات گو جمادات میں سے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے تمام مخلوقات گویا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی الوہیت اور شہنشاہیت مطلقہ سب پر ایک جیسے نافذ ہے. انسان جب اپنے عقل کے قلمرو میں سوچ اور بچار کر لے تو اسے اپنے سے زیادہ طویل اور عریض اور مضبوط مخلوقات تین نظر آئے گی. سب سے پہلے تو آسمان ہے، ارضھا السماوات والارض، اور پھر زمینیں ہیں، اور پھر پہاڑ ہیں.
زمین جس پر ہم آباد ہیں اور بس رہے ہیں آسمان والسماء فوقكم ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک چھت بنائی ہے یہ آسمان سماء سماوات اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہے آسمان اور زمین کے درمیان میں بھی ایک مخلوق ہے جسے فضا کہتے ہیں بعض جگہ اس کا بھی بیان ہے وَمَا بَيْنَهُمَا آسمان اور زمین کے درمیان میں بھی مخلوقات ہیں کرے تو ہے ہی یہ جہاز کا جب سفر کرتے ہو تو دیکھتے نہیں ہو جاتا ہے جیسے یہاں سے آپ ائرپورٹ چلتے ہیں اگر آپ بڑی اچھی گاڑی میں بھی بیٹھے ہو تو کوئی سپیڈ بریکر آ جائے گا کوئی نشیبی جگہ آ جائے گی گاڑی جھٹکا کھا جائے گی اس طرح فضائی راستوں میں بھی رکاوٹیں آتی ہیں کبھی ہوا کا تناؤ ہوتا ہے کبھی بادل رکاوٹ بنتے ہیں آگ کے بڑے بڑے بگولے بھی جہاز کا مقابلہ کرتے ہیں اور ان سے کبھی کبھی ہوائی سفر میں خطرات پیدا ہو جاتے ہیں ایک چیز جتنی فائدہ مند ہوتی ہے اتنی ہی اس کا نقصان بھی شدید ہوتا ہے گھوڑے اور ٹٹو کی سواری دقت آمیز ہے تو خطرہ کم ہے سائیکل اور موٹر سائیکل اس سے کم ہے گاڑی کا حادثہ ہو جاتا ہے تو ایک ہی وقت میں چھ چھ آدمی مر جاتا ہے ہوائی جہاز کا سفر سب سے زیادہ سیف سفر سمجھا جاتا ہے محفوظ مگر اہل نظر اور اہل عقل جانتے ہیں کہ اس کا خطرہ بھی نہ مندمن ہونے والا ہوتا ہے میں ایک واقعہ سناتا ہوں ایک آدمی نے جہاز میں مجھ سے گفتگو کی گئے یہ جو مسئلہ ہے کہ سفر میں چار فرض دو ہو جاتے ہیں تو یہ سفر بھی مراد ہے جس میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں بڑے آرام سے کبھی ٹھنڈا پیش ہو رہا ہے کبھی گرم چائے کبھی کافی قسم قسم اطعمہ سے الوان مختلفہ سے توازو ہوتی ہے میں نے کہا السفر وقطعات من السقر سفر کی بنیاد دقت پر ہے بادشاہ بھی جب اپنے گھر سے باہر جاتا ہے تو جب تک دارالخلافہ نہیں پہنچا ہو بادشاہت متزلزل ہوتی ہے اللہ اکبر اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ بادشاہ اپنی بادشاہت کے قلمرو کے حدود متعین کر لے اور بادشاہان جب بہت زیادہ اصلاحات کر دیتے ہیں تو رعایا کے حال معلوم کرنے کے لیے وہ بھیس بدل دیتے تھے تاکہ حقیقت حال تک پہنچنا آسان ہو جائے سلطان محمود غزنوی ایک دفعہ ٹہلنے کے لیے باہر نکلے اس علاقے کے کچھ لٹیرے کسی جگہ ڈاکہ ڈال رہے تھے تو اچانک اس سے پوچھا کہ تم کون ہو یہ سمجھ گیا کہ اگر میں نے کہا کہ میں بادشاہ ہوں وہ کہیں گے پھر آؤ بیٹھو جب تک ہمیں اتنے پیسے نہ ملے نہیں جا سکتے اس نے کہا میں بھی تم میں سے ایک ہوں عقل مند آدمی عقل کے ذریعے مشکل سفر آسان کر لیتا ہے اور نے کہا کہ شاید یہ بھی کسی خیال میں تھا کہ چلو اس مکان پر شبخون مارتے ہیں
وہ معاملہ ادھر ادھر ہو گیا. لیکن ڈاکو بڑے ہوشیار تھے, انہوں نے اس نوارد سے پوچھا, پہچانتا رہی تھا, بیس بدلا ہوا تھا. اس کو کھیلوانے کے لیے ہر ایک نے کہا کہ تم اپنا خصوصی کام بتاؤ, آپ کی بڑی علامت کیا ہے اور کیا کام اچھا کرتے ہو. کسی نے کہا میں ایک مکان سے دوسرے مکان تک چھلانگ مارتا ہوں اور گرنے کی ضرورت نہیں, دوڑتا ہوا جاتا ہوں. دوسرے نے کہا میں جب مکان کے ساتھ لٹک جاتا ہوں تو جتنا سامان مجھ پہ لدوائے نیچے پہنچاؤں گا, جیسے گو مشہور ہے. ہر ایک نے اپنا کرتب بتایا. سلطان محمود سے کہا اجنبی صاحب مہمان آپ کا کیا کارنامہ ہے؟ کہ میری داڑھی ہے. کہاں, کہیے جب میں یوں کر لوں تو کام ہو جاتا ہے, جب یوں کر لوں تو کام ختم ہو جاتا ہے. لوگوں نے کہا ہے تو استاد بڑا ٹھیک. ان پر پھر بھی واضح نہیں ہونے دیا کہ میں کوئی اور ہوں. کچھ دن گزر گئے, یہ تو چھوٹ کے اپنے محل میں آ گیا اور بڑا افسوس کر گیا کہ اوہ بڑی بے عزتی کی جگہ گرفتار ہوا. کچھ دن جب گزر گئے, وہ دوسرے ڈب سب کے سب پکڑے گئے اور بادشاہ کے سامنے پیش کیے گئے. بادشاہ نے دیکھا تو سمجھ گیا کہ یار لوگ تو آ گئے. انہوں نے بھی پہچان لیا کہ آدمی تو وہی ہے اور ہم بہت سخت پھنس گئے. بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ تم لوگ چوریاں کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہماری ساری زندگی اور ہماری یہ چوری کرنا اور نہ کرنا بادشاہ سلامت کی داڑھی کے ہلنے اور نہ ہلنے میں. بادشاہ سمجھ گیا کہ ان کو میری بات بھی یاد ہے. بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے, آج میں تمہیں معاف کرتا ہوں, کیونکہ مومن جب اپنا قول دیتا ہے اس کو پورا کرتا ہے. اور میں نے داڑھی ہلا دی اور آپ لوگ سب رہائے, لیکن چوری سے توبہ کر دو. جہاز میں ایک مسٹر بیٹھا ہوا تھا بڑا اپ ٹو ڈیٹ سا, اور مجھے کہتا ہے کہ علماء کو اجتہاد کرنا چاہیے. میں نے کہا علماء تو اجتہاد کرتے ہیں, اس اجتہاد کے نتیجے میں تجھ جیسے پتنگ باز سے اسلام کو بچا رہا ہے. تو پتنگ اڑانے کے علاوہ اور تو کوئی کام جانتے ہیں؟ کہ نہیں نہیں میں تو بڑا افسر ہوں. میں نے کہا نہیں, بس صرف پتنگ اڑا سکتے ہو. میں نے کہا یہ اجتہاد کی باتیں کسی عالم کو کیوں نہیں سوچتی کہ تجھے اس کی پڑی ہوئی. خیر کچھ دیر بعد وہ ہیڈ پرسر میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ جہاز میں کچھ خرابی ہے, پائلٹ آپ کو بلا رہا ہے. میں اندر گیا, پائلٹ بہت زیادہ پریشان تھا, غمگین تھا بہت, اور اس نے ایک بڑی پریشانی بتائی. میں نے اپنے اللہ سے دعا مانگی, کچھ کلمات و اسماء پڑھے اور انہوں نے مجھے اطمینان دلایا کہ ٹھیک ہو گئے. جس وقت وہ خطرہ محسوس ہوا اور کھانا تقسیم ہوتے ہوتے روک لیا گیا, تو میں نے اس شخص کی طرف دیکھا. میں نے کہا آپ تو کہتے ہیں کہ یہ سفر زیادہ سیف ہے اور اس میں پوری نماز پڑھنا چاہیے, اب کیا ہوگا؟ تو رونے لگا, کہنے لگا شاید میری غلطی کی وجہ سے جہاز گر رہا ہے. میں نے کہا اللہ خیر کرے گا, توبہ کر لو, کہ آئندہ دینی مسائل میں بغیر علم کے دخل نہیں دو گے. ولا تقف ما ليس لك به علم. اللہ فرماتے جن کاموں کو تم جانتے نہیں ہو ان میں کیوں پڑھتے ہو؟ ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. کان آنکھ دل سب سے علیحدہ علیحدہ پوچھ ہونے والی. اے
زندگی کے تمام طور طرق یہ امانت ہے، کیونکہ جس طرح امین امانت کا مالک نہیں ہوتا اور تصرف نہیں کر سکتا، اس طرح انسان اپنے اعضاء، اختیارات، جوانی، قوت، صحت، سلامتی، ان کا بھی مالک نہیں ہے. اچانک معلوم ہو جاتا ہے کہ فلاں بادشاہ اتر گیا اور فلاں آدمی گرفتار ہو گیا، فلاں کا سارا منصوبہ دھرے کے دھرے رہ گیا. فقہا، محدثین اور مفسرین اس پر متفق ہے کہ انگوٹے کے ناخن کے سرے سے لے کر سر کی چوٹی تک جتنا جسم ہے، اس میں کسی حصے کا بھی خود آدمی مالک نہیں، مالک نہیں ہے. مملوک اللہ تعالی کا ہے، اختیار اور تصرف صرف رب العزت کا ہے. یہ پیدا کیسے ہوا ہے، پلا بڑا کیسے ہے، کتنے مرحلوں سے نکلا ہے، اور کتنی خوشگوار یا ناخوشگوار حالات سامنے آئی، اس میں قط کہاں تک دخل ہے، کسب علیحدہ چیز ہے. لیکن ایک چیز کی حقیقت کا مالک ہونا، ہمیں بھوک لگتی ہے تو کھانا کھاتے ہیں، مگر کھانا مہیا کہاں سے ہوتا ہے اور کھانا کیسے کھایا جاتا ہے اور یہ بھوک یا پیاس، اشتہا پیدا کن وجوہ سے ہے، اس کا اختیار ہمیں نہیں ہے. آپ بڑے شوق سے کھا لے، بعد میں معلوم ہو جاتا ہے کہ طبیعت ناساز ہو گئی. اگر پہلے سے پتہ ہوتا کہ اس میں تکلیف ہے تو کائے کے لیے پیٹ اتنا بھرا، ضرورت کیا تھی، ہاتھ لگانا جائز نہیں تھا. فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ معلوم المضرت چیز کا استعمال ناجائز ہے، جس چیز کا ضرر معلوم ہے اس کا استعمال منع ہے. جیسے بلڈ پریشر والے کے لیے تیز مرچ مسالہ، شوگر والے کے لیے میٹھا، دل والے کے لیے چکنائی، یہ پتہ ہے کہ اس کا نقصان ہے، استعمال ناجائز. معلوم المضرت چیز کا استعمال منع ہے، جیسے سانپ پکڑنا، بچو کو ہاتھ لگانا. آپ کو اس سے پیرا تھوڑا ہی ہے، ہر شخص کہاں تجربہ رکھتا ہے اور مہارت، لہذا یہ ڈسے گا آپ کو، ڈسنے کے بعد آپ گناہگار ہوں گے کیونکہ آپ نے شرعی حد توڑا ہے. جن جن چیزوں کی مضرت معلوم ہے ان سے بچنا واجب ہے. بغیر ٹکٹ کے سفر کرنا، ریل گاڑی میں، بس میں، ایسے اقدامات کرنا کہ جن میں پکڑ ہو جائے تو آدمی بے عزت ہو جائے. لوگ بڑے بڑے ہیروئن بیچتے ہیں، چرس اور نشاور چیزیں لے کر کے ایک ملک سے دوسرے ملک جاتے ہیں، جب پکڑے جاتے ہیں حال غیر ہوتا ہے. فقہا کہتے ہیں اس کا استعمال خرید و فروغ حرام نہ جائے. عرض العز علی الخطر، عزت کو خطرے میں ڈالنا ناجائز و حرام. ان اردنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، بے شک ہم نے پیش کی امانت آسمانوں کو، زمینوں کو اور پہاڑوں پر. فابین ان یحملنہا، انکار کیا اس کے اٹھانے سے. وحملہا واشفقن منہا، اور ڈرنے لگے. وحملہا الانسان، اور انسان نے اٹھا لیا. اے اللہ، تین بڑی مخلوقات ذکر کی، آسمان، زمین، پہاڑ. تین بڑی مخلوقات اور بھی ہیں، ایک ملائک ہے، رفعت میں ایسے ہیں جیسے سماوات. ایک جن ہے، طاقت و توانائی میں ایسے ہیں جیسے پہاڑ. اور ایک انسان ہے، پستی میں ایسا ہے جیسے زمین. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى.
انسان کی سرشت ہی زمینی ہے. یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ اچھے اعمال سے پھر اس کو بلندی دے دیتا ہے. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ, ہم جب چاہے اس کو بلندی اور عزت دے. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ, لیکن یہ گٹھیے کام کر کے نیچے ہو جاتا ہے. اللہ, تین مخلوقات ایسی ہیں جو بہت ہی مکلف, ذمہ دار اور اللہ تعالی کے نظام الوہیت میں اللہ تعالی کی طرف سے مختلف مناسب ان کے سپردے. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا, کتنے فرشتے ہیں آسمانوں میں جن کا کچھ چلتا ہی نہیں. إِلَّا مِن بَعْدِ اَيَّاذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى, ہاں جن کے لیے اللہ اجازت دے ان کے لیے بات کریں گے. جب فرشتہ گان سماوات بے بس ہیں, عاجز ہیں اللہ کے سامنے بندگی بجا لانے والے, تو زمینی مخلوقات کہاں خدا کے ساتھ شریک ہو سکتی ہے. انی خالق بشرا من طین, آدم علیہ السلام کے پیدا کرتے وقت اللہ نے کہا میں مٹی سے بشر بنانے والا ہوں. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, اور جب میں اس کو ٹھیک کر لوں اور اس میں اپنی روح ڈالوں. فَقَوْ لَهُ سَاجِدِينَ, اے ملائک سب کے سب سجدے میں گر جاؤ. روز اول سے فیصلے ہو رہے ہیں. آدم علیہ السلام, آدم روح المانی میں ابن عباس کا قول ہے, لِأَنَّهُ خُلِقَ مِنْ اُدْمِ الْأَرْضِ, زمین کے سطح سے مٹی لی گئی. کتنی بڑی زمین ہے, اور ساری زمین جہاں جہاں ابن آدم نے قیامت تک پہنچنا ہے وہاں کی مٹی لی, جہاں کی مٹی نہیں لی وہاں نہیں جا سکے گا. آدم سطح الارض کی مٹی سے ایک خلاصہ بنایا گیا. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين, اور اس کو صفوف کر دیا, چھانا صاف کیا گیا, اس کا عرق نکالا گیا, اس کی عرق کی عرق بنائی گئی, اور اس سے آدم علیہ السلام پیدا ہوئے. ایسا آسان تو نہیں ہے. فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا, فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. آدم, کہتے آدم علیہ السلام میں حسن ملائک کا ڈالا گیا, اور وحشت جنات کی ڈالی گئی, اور صلاحیت جل جلالہ کی صفت تنظیم کی ڈالی گئی. حدیث میں ہے خلق اللہ آدم علی صورتہ, ایک تفسیر اس کی یہ جس کو صوفیاء کہتے ہیں مظہر اوصاف الوہیہ. اللہ تعالیٰ حسن نظم میں بہت زبردست, یدبر الامر من السماء الى الارض, آسمان سے زمینوں کا نظام چلاتا ہے. بلکہ فخر رازی کہتے ہیں تفسیر یہ ہے یدبر الامر من السماء الى الارض,
آسمان و زمین دونوں اس کے حکم سے چل رہے ہیں. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا, اور اس بڑے انتظام سے تھکتے نہیں. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ, وہ واقعی بزرگ و برتر ہے. إِنَّا عَرَدْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ. اللہ فرماتے ہیں ہم نے پیش کی امانت آسمان و زمین اور پہاڑوں کو کہ اس کو اٹھا لے. فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا, انکار فرمایا اٹھانے سے. وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا, ڈر گئے اس سے. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ, اور اس کو اٹھایا انسان نے. إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا, سب سے کمزور خلقت زمین کی ہے, نیچے پڑی ہوئی ہے, چلا جا رہا ہے اس پہ, کھودا جا رہا ہے, اسی سے انسان پیدا ہے. انی جائل فی الارض خلیفہ, خلیفہ بنا ہی زمین کے لیے. جب ملائک نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, ایسے کہ بنانے کی کیا ضرورت ہے, جنگ جدال خون ریزی کرے گا. ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک, مفسرین کہتے ہیں اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, یہ زمینی حالات کا بیان ہے. ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک, ہم تسبیح کرتے ہیں تیری پاکی اور عظمت بجا لاتے ہیں. یہ آسمانی کردار ہے, سماوات کی مخلوقات میں جنگ و جدال نہیں ہے. قال انی اعلم ما لا تعلمون, اللہ نے فرمایا میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یہ زمینی مخلوق, یہ زمینی نظم و نسق کے لیے آسمان والے سے ہدایات لے کر جب عدل و انصاف نافذ کرے گا تو پاکستان جیسے چور چکوروں کا مجموعہ, وہاں بھی عدل اور انصاف کا سورج طلوع ہوگا. انصاف چھپتا کہاں ہے؟ انصاف جب سامنے آئے گا تو ایسا واضح ہو جائے گا جس طرح سورج جب نکل آتا ہے تو بادلوں کے سینے شق ہو جاتے ہیں, زمین کی سیاپاشیاں بڑھ جاتی ہیں. ان اللہ یامر بالعدل, اللہ کا حکم یہ ہے کہ عدل اور انصاف, یہی امانت کا تقاضا ہے. آسمان زمین اور پہاڑوں سے یہ ممکن نہیں تھا, انہوں نے بارگاہ الہی میں معذرت کی. انبیاء اور ان کی نبوت, مرسلین اور ان کی بعثت, آسمانی کتابوں کا نزول, خلائق کی اصلاح اور ارشاد کا منصب, جن تحمل نہ کر سکے ان میں کوئی نبی اور رسول نہیں آیا. اہل سنت کے جماہیر اولین و آخرین متفق ہیں, اکے دکے کی فضول باتوں کی پرواہ علماء نہیں کرتے. ملائک تو پرزے ہیں اور مخلوقات ہیں, جہاں فٹ کرنا چاہے وہاں فٹ ہو جاتے ہیں. رائے, تدبر, انتظام یہ انسان کو دیا گیا ہے اور اس کو کہا کہ تو خلیفہ بن, بنائے خلافت کے لیے. خلافت کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں عدل کے مقابلے میں ظلم سر اٹھانے والا ہو, جہاں شرف کے مقابلے میں رذالت حکومت کا خواب دیکھ رہی ہو.
اور جہاں پاکی کے مقابلے میں ناپاکی سر اٹھانے والی ہو وہاں سخت ضرورت ہوتی ہے کہ اب اللہ کا ایک خلیفہ اللہ کی طرف سے معتمد خاص وہ اللہ ہی فیصلہ مخلوق تک پہنچائے اور ان پر نافذ کر لے. یہ انسان کا مقام مرتبہ اور شرف ہے. پہلے انسان اور پہلا پیغمبر آدم علیہ السلام اور آخری کامل انسان اور کامل و اکمل خلیفہ اجل رسول اور نبی مکرم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ پر انسانی قدر و قیمت, انسانی ارتقاء کے منازل, انسانی شرائف, صدائق حقائق ختم کر دیے گئے. امام الاثر حضرت مولانا محمد انور شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نعتیہ کلام میں فرماتے ہیں, ادراک بختم است کمال است بختم, ادراک بختم است کمال است بختم, عبرت بخواتم کہ در دور آخری. چونکہ آپ کو سارے کمالات جو انسانیت کے لیے ممکن تھے, رسول اور نبی کی حیثیت سے ممکن تھے, خلیفۃ الارض کی شان و شوکت کے لیے زیبا تھے, وہ سب دینے تھے, اس لیے آپ کا نام خاتم النبیین رکھا گیا ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. الله تعالى کی امانت آسمان زمین اور پہاڑ نہ اٹھا سکے. اللہ اللہ, آسمانوں کے لیے کہاں ممکن تھا اور زمینوں سے کہاں ہو سکتا تھا اور پہاڑوں سے کہاں یہ ہو سکتا تھا کہ وہ قرآن کے لیے مطلوبہ استعداد, ایمان کی صلاحیت, اطاعت اور انقیاد کی صلاحیت اور تشریعی احکام کی پابندی کر لے. یا ایک اشکال ہے کہ یہ آسمان زمین اور پہاڑ تو مکلف نہیں ہے, تو جواب یہ ہے کہ یہ احکام تکوین کے قبیل میں سے تھے اولاً اور تشریح کے قبیل میں سے ہو گئے ثانیاً. جو لوگ اشکال کرتے ہیں وہ جواب سمجھ لیں گے, اور جن کو جواب سمجھ نہیں آئے ہیں ان کو نہ سمجھنا مبارک. نہ سمجھنا بھی بہت بڑا علم ہوتا ہے, بعض اوقات نہ سمجھنے میں بھی کامیابی ہوتی ہے. بعض حضرات فرماتے ہیں کہ قبولیت کے ساتھ ہی استعداد مل جاتی اور پھر اللہ کی قدرت مختلف الشان ہے, اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق انہیں استعمال اور اظہار کی صلاحیت دے دیتا. اس کی چند مثالیں. فرشتوں نے کہا نحن نسبح بحمدک ونقدس لک, ہم تسبیح کرتے ہیں, حمد کرتے ہیں, تقدیس کرتے ہیں. قرآن دیکھو کیا کہتے ہیں, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ رَبِّ, کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو تسبیح نہیں کرتی, ولیکن لا تفقهون تسبیحا, یہ اور بات ہے کہ تم نہیں سمجھتے. وہ سوال کا بنا نہ سمجھنے پر. ہم نماز پڑھتے ہیں, اقیم الصلاۃ, اقم الصلاۃ, اقم الصلاۃ لذکری,
اور بہت بڑی عبادت ہے ایمان کے بعد. لیکن ایک مقام ایسا آتا ہے جہاں قرآن کہتے ہیں کل قد علم صلاته وتسبیحه، ساری خلقت ہے خدا کی نماز اور خدا کی تسبیح کرنا جانتی ہے. والنجم والشجر يسجدان، بیلی اور درخت، زمین پر پھیلنے والا پودا اور ڈنٹل سے کھڑا ہونے والا درخت، دونوں سر بسجود ہیں. تو یہ اشکال کی ضرورت نہیں ہے کہ آسمان اور زمین اور پہاڑ کیسے جو ہے نا یہ تفصیلی احکام بجا لا سکتے تھے، ان کی شان کے مطابق انہیں استعداد ہوتی. اور ان قبیلوں کی چیزیں قرآن مجید بیان دے رہا ہے کہ ان میں بھی اس قسم کے ملکات پائے جاتے ہیں. اصل مسئلہ وہ تو امانت کا ہے کہ جو امانت دی گئی ہے اس کو سنبھالنا ہے. جو مقام اور منصب سپرد ہو چکا ہے اس کے مطابق چلنا ہے. پیغمبر معصوم، عصمت کی شان اور زیب و زینت سے آراستہ پیراستہ پیغمبر ہے، لیکن اللہ فرماتے وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، جم کے رہے جیسے کہا جاتا ہے. وَلَا تَتَّبِعْ مَنْ تَابَ مَعَكَ، اور جو آپ کے ساتھ توبہ کر کے ایمان لائیں ان کو بھی یہ حکم ہے وَلَا تَطْغَوْا، ادھر ادھر ہو رہے نہیں. اِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. آپ کو ہم کہتے ہیں کہ صحیح طرح بیٹھ جاؤ، آپ دیکھیں کتنی دیر بیٹھے بھاگنا شروع کر دیں گے. نمازی غریب اپنے حساب سے بیٹھتے ہیں، مختلف لوگوں کے مختلف حالات ہیں. اس لیے ایک کیفیت نماز کی ہے جس میں پابندی ضروری ہے، تکبیر تحریمے کے لیے ہاتھ اٹھانے، کانوں کے نرموں تک لے جانے، انگوٹے مس ہو گئے تو بہت اچھا، ورنہ تحتاوی علی البراقی میں ضروری نہیں. ہاتھ باندھنے ہیں اللہ اکبر کے بعد، اللہ اکبر سے پہلے ہاتھ باندھنا فضول حرکت. ناخواندہ لوگوں نے دین میں اضافہ کیا ہے، اہل علم نے ہمیشہ اس کا رد کیا ہے. نیت باندھنے سے پہلے ہاتھ باندھنا ایسا فضول فعل ہے جیسے نماز باندھنے نیت کرنے سے پہلے ایک آدمی ایک سجدہ کر لے اور کچھ لوگ رکوع میں کچھ دیر کھڑے رہے، جیسے یہ بات ٹھیک نہیں ہے، شرعاً مناسب نہیں ہے. اس طرح نماز کے لیے نیت باندھنے سے پہلے صفوں کی شکل میں جو بعض نمازی ہاتھ باندھتے ہیں، ایک مخصوص علاقے کے لوگ ہیں وہاں یہ رواج ہے. غیرتی علاقہ ہے لیکن غیرتی لوگوں کو دین بیان کرنا زیادہ ضروری ہے، غیرت کو بھی لگام دینا ہے. جیسے بجلی کو لگام دیا گیا ہے تو آپ اس کو ٹیوب لائٹ میں استعمال کر رہے ہیں، پنکھے میں، لاؤڈ سپیکر میں، ایئر کنڈیشن میں، استری میں، جہاں اس کا لگام ٹوٹ گیا وہاں آپ کو پکڑ لیا، استری کرتے ہوئے انتقال ہو گیا، بجلی کا تار لگاتے ہوئے انتقال ہو گیا، لاؤڈ سپیکر کے ساتھ خطیب صاحب کا منہ لگ گیا، فوت ہو گیا، سب باتیں آپ سن رہے ہیں. یہ بجلی بے لگام ہو گئی یا یہ شخص بے لگام ہو گیا، ہر چیز کی ایک تقدیر اور اندازہ امر مسلم ہے. اس کو علماء کی اصطلاح میں کہتے ہیں الانقیاد الاتباع، جیسے کہا گیا یا کیا گیا ایسا کرو. اور یہ بے لگام ہونا اس کو کہتے ہیں ابتداع، اور اس کا مرتکب ہوتا ہے مبتدع، اور اس فعل کو کہتے ہیں بدعت. یہ نکل آئے نا یار لوگ ہری پگڑیاں باندھ کر نکل آئے، کونے کانچے سے نکل آئے. یہ عجیب بات ہے کہ امت کا ایک جادہ دائرہ ہے،
اس میں آدمی چلے تو مومن ہے اور اس سے قدم باہر رکھا تو مرزائی ہو گیا. غلام احمد کو انگریزوں کے دم چلے کو پیغمبر مان لے. ایک شان ہے, شوکت ہے پیغمبر کی حدیثوں کی. ہمارا ایمان ہے کہ یہ وحی کا حصہ ہے, ہم سب مسلمان ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اسلام اور اسلامی اعمال پر استقامت نصیب فرمائے. طلبا بھی پوچھتے ہیں, علماء بھی سند متن الفاظ غریبہ سب پتہ کرتے ہیں, لیکن ایک فرقہ ایسا ہے کہ جن کو کہتے ہیں منکر حدیث پرویز. احمد دیداد بھی انہی لوگوں میں سے ہیں, اور پہلا منکر حدیث ہندوستان میں سر سید احمد خان. بقیہ سارے اسی کے انڈوں سے چوزے نکلے. نیاز فتح پوری اور اسلم جیرک پوری اور غلام احمد اور پرویز اور ڈاکٹر فضل الرحمان اور یہ سارے پھر بات کے لوگ. بزرگان دین کو کون نہ مانے, بزرگوں کو نہ ماننا یہ تو ایسے ایسے کوئی شرف اور عظمت کو نہ ماننا. ہمارے ہاں قاعدہ یہ ہے کہ دو دن بھی جو بڑا ہے اس کا حق آپ کے اوپر ہے. کہتے یہ بڑے بھائی ہے. پٹھانوں کے ہاں مشہور ہے کہ بڑا بھائی باپ کے برابر ہوتا ہے. جس طرح ابا جی کی بات سننی ہے بڑے بھائی کو بھی کان لگا کے کیا فرماتے میرے بھائی جان ہے. اور جب بزرگوں کے ماننے میں کچھ لوگ بے لگام ہو گئے تو قبروں پر چادریں چڑھانے لگے, ان کا طواف کرنے لگے, وہاں کے نمک چاٹنے لگے, اور پھر قریب اور دور سے ان سے مانگنے لگے, ان سے مانگنے لگے, خدا کو بھول گئے. یہ نماز, یہ ساری کیفیت, یہ فاتحہ کی دعا, اس میں بزرگوں کا طریقہ بتایا گیا کہ وہ سب ایک اللہ سے مانگتے تھے, بے لگام ہو چکے ہیں. اسی بے لگام کو بدعتی بھی کہتے ہیں, اسی بے لگام کو پرویز بھی کہتے ہیں, اسی کو مرزائی بھی کہتے ہیں, اسی کو نیچری بھی کہتے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں یہ جانور ہے تو پھر کہتے ہیں بیل ہے, کبھی کہتے ہیں یہ گدا ہے, کبھی کہتے ہیں یہ خچر ہے, کبھی کہتے ہیں یہ گھوڑا ہے. بس اب ایک نام جو رکھ دیا گیا ہیولا ہے. صدرا میں ہے تتحیز بہیعت مختلفہ, وہ ہر جگہ فٹ ہو جائے گا. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, اے لوگو رب کی عبادت کرو. تمام تفاسیر میں صحابہ و تابعین کی متفق تفسیر یہ ہے کہ اعبدوا اے واحدو, عبادت تب عبادت ہوگی جب توحید عقیدے میں ہو. توحید پیدا کرو اللہ کی وحدانیت ذات میں, صفات میں, علم میں, اختیار میں, ہر جگہ جاننے میں, ہر ایک کی مدد کرنے میں, انعام دینے میں, انتقام لینے میں. اس کی شان نرالی ہے. ان اللہ عزیز ذو انتقام, واقعی زوراور ہے اور شان بھی رکھتے ہیں بدلہ لینے کی. اعبدوا ربکم, جس تفسیر کو اٹھاؤ اور اس تفسیر میں صحابہ اور تابعین کا اتباع کیا گیا ہے, اعبدوا کے فوراً بعد مفسر کہے گا واحدوا, توحید ضروری ہے. یہ اس لیے کہتے ہیں کہ اصل بات رہ نہ جائے. ان اردنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال, ہمیں جو علم ملا ہے یہ پیغمبروں کی, صحابہ کی, تابعین کی, اتباع کی, مجتہدین و محدثین کی امانت ہے. ہم اس قافلے کے لوگ ہیں الحمدللہ. ہمیں جو کتاب دی گئی ہے قرآن مجید, تمام کتابوں کا سردار, شریعت تمام شرائع کی سید و سادات, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولین و آخرین کے اسعد و سعادات, ان تمام سعادتوں اور امانتوں کا لحاظ ان کے مرتبے میں ان کا احترام کرنا
ان اردنا الامانه على السماوات والارض والجبال، یہ مشکل ترین مرحلہ ہے اور اتباع کے ذریعے یہ آسان ہو جاتا ہے. اللہ، استغفر اللہ ونتوب الیہ ونسأل السلام والعافیہ. امانتوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اور خیال رکھنے کے لیے بھی ایک استعداد چاہیے. مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی، بڑے متکلم، مفسر، محدث اور پاکستان کے بانیوں میں سے ہیں، اور جنہوں نے مغربی پاکستان کا جھنڈا لہرایا، اور مولانا ظفر احمد عثمانی نے مشرقی پاکستان کا لہرایا، ایسا لہرایا کہ وہ چلے گئے. خیر، دنیا آتی جاتی ہے، لیکن پاکستان کی تاریخ اور بنا میں دیوبندیت ہے. یہ دونوں دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ اور مشائخ، بڑے اساتذہ میں سے مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی، مولانا یوسف بنوری اور مفتی محمد شفیع رحمہم اللہ جیسے اکابر کے استاد اور شیخ ہیں، صحیح مسلم کے استاد ہیں. پاکستان میں جب بھی عدل ہوا اور چیف جسٹس صاحب کو صحیح خیال آیا، تو وہ ایک فیصلہ یہ بھی کرے کہ پاکستان کا سرکاری مذہب اسلام، حنفیت اور دیوبندیت، اور وہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کرے کہ بدعتیوں، قبروں سے باز آ جاؤ، مسجد آباد کر لو، اور بدعت والے صلاۃ السلام پڑھ کر سنت کی دل آزاری مت کرو، اپنے نبی کا بتایا ہوا درود و سلام پڑھو، جعلی کام مت کرو. یہ جالسازی ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھتے تھے نا، اب کہتے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اب خیال آ گیا، 100 سال تک پڑھ کر اب خیال آیا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، اس میں ایک لفظ رہ گیا، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. وہ ایک پیر تھا، پیر بڑے بیوقوف ہوتے ہیں، لکھا پڑا پیر بھی بیوقوف ہوتا ہے، وہ بیوقوفی کے ذریعے اگرائی کرتا ہے. تو وہ کہیں لکھتا تھا اپنے نام کے ساتھ خطاکار. مرید بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا حضرت یہ کیا ہے، آپ تو قبلہ و کعبہ ہیں، آپ کیسے خطاکار ہو سکتے ہیں؟ تو جیسے پیر ویسے مرید. پیر صاحب نے کہا ارے اگر اس کے آگے کوئی ہوتا میں وہ لکھ لیتا. تو مرید نے کچھ دیر سوچا اور پھر کہا کہ اس کے آگے ہے نا زناکار، وہ لکھ لو. یہ وہ خطاکار اور زناکار والی جالسازی ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بھر میں، عوام نہیں، علماء کان کھول کے سنے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ نہ کہا ہے نہ سنا ہے. یہ الفاظ سرے سے ہے ہی نہیں خیر القرون میں. چار ائمہ، ابو حنیفہ، مالک، شافعی، احمد ابن حنبل اور ان کے متعلقین، ان کے ادوار میں یہ الفاظ موجود نہیں. صحائے ستہ، قرآن اور سنت اور فقہ کے بعد جو اسلام کا بڑا ذخیرہ ہے، امانت اور دیانت کا خزانہ ہے، بحر بے کرائیں، وہ 6 بڑی معتبر کتابیں ہیں جو عظمت اور صحت میں آسمان کے برابر ہے. بخاری شریف، مسلم شریف، ترمذی شریف، ابو داؤد شریف، نسائی اور ابن ماجہ، ان میں بھی کئی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ نہیں. وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ، جب یہ منافقین آتے ہیں تو ایسا سلام پڑھتے ہیں کہ ایسا سلام اللہ نے کبھی بھی نہیں کہا.
جعلی صلاح. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. بدل دیے ظالموں نے ان باتوں کو جو ان سے کہی گئی تھی برخلاف ان کے جو ان سے نہیں کہی گئی. سوال یہ ہے کہ حتتن کی جگہ حنتتن کہنے والوں کو ظالم کہا گیا تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان کو چھوڑ کر نئے کلمات گھڑنے والوں کو کیا سزا ہونا چاہیے. ایک بدعتی میرے پاس آیا مجھے کہتا ہے آپ جب رد کرتے ہیں تو درود ابراہیمی سنا لیتے. میں نے کہا کہا اس سے پہلے کیا ہے؟ میں نے کہا اس سے پہلے السلام علیک ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. کہا یہ ہماری دلیل نہیں ہے. میں نے کہا یہ ہماری دلیل ہے, آپ کی کیوں؟ آپ نے بورڈ پر السلام علیک ایوہ النبی لکھا ہے یا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لکھا ہے؟ تو جب یہ آپ کے پسندیدہ ہے اور آپ مانتے ہیں تو ان کو آپ نے اذان کے بعد یا بورڈ پر کیوں نہیں چڑھایا؟ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غِيرَ الَّذِي قِيلَ لَوْ. بات بدلی تو ہے آپ. پھر میں نے کہا چلو دیکھ لو اب کہ یہ دلیل کس کی بنے گی. میں نے کہا یہ سب مل کر پڑھتے ہیں یا ہر ایک اپنا پڑھتا ہے؟ تو کہنے لگے نہیں ہر ایک اپنا پڑھتا ہے. میں نے کہا یہ اپنا پڑھنا یہ سنت کا طریقہ ہے. اور پھر میں نے پوچھا یہ کھڑے ہو کر پڑھا جاتا ہے یا بیٹھ کر؟ کہا بیٹھ کر. میں نے کہا اونچی آواز سے یا آہستہ؟ کہا آہستہ. تو میں نے کہا دلیل کس کی ہے؟ کہا آپ کی. والحمدللہ علی ہذا. إِنَّا أَرَدْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ. اور بے شک ہم نے پیش کی امانت آسمان و زمین اور پہاڑوں پر. فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. امانت کی تفاسیر میں سے ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن مجید بھیجا ہے جس کو بڑی شان اور برتری عطا فرمائی. ابھی ابھی کچھ مہمان تھے تو ان سے یہ بات ہو رہی تھی کہ میں نے کہا دیکھو ہر عمل کے بننے کے بعد ثواب ملے گا, عمل کے کچھ حصے پر ثواب نہیں ملتا. مثلا آپ نے دو رکعت کی جگہ ایک رکعت پڑھی تو اس ایک رکعت میں بھی سبحانک اللہم پڑھا, اللہ اکبر پڑھا, الحمدللہ رب العالمین سورت فاتحہ پڑھی, سورت ملائی, رکوع سجدہ کیا, لیکن نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاۃ البتیرا, ایک رکعت نماز سے منع فرمایا, جرم کیا ہے. اس لیے اگر دو کے بعد بھول کر تیسری ہو جائے تو فقہا کہتے چوتھی ملا لیں, دو کے بعد ایک بھی کارگر نہیں. آپ نے مغرب کے تین رکعت فرض پڑھنے تھے اور دو پڑھ لیے, ثواب نہیں ملے گا, فرض فاسد ہو گئے. کسی بھی عمل کا جب تک وجود نہ ہو اجر نہیں ملے گا. آپ نے روزہ رکھا اور اثر کے ساتھ اذان کے ساتھ افطار کر لیے تو روزہ ہوا کیا؟ آپ نے مغرب کے وقت غروب سے ایک لمحہ پہلے عمدن افطار کر لیا تو فقہا متفق ہے کہ روزہ نہیں ہوا ہے, روزے کا وقت معلوم ہے. سوال یہ ہے کہ یہ صبح صادق سے اب تک جو 10-12 گھنٹے بھوکا پیاسا رہا ہے تو عمل بنا ہی نہیں تو اجر کیوں ملے؟ عمل نہیں بنا. آپ نے حج کا احرام باندھا لیکن راستے میں کوئی حادثہ پیش آیا تو حج نہیں ہوا.
آپ نے سب کچھ کر لیا، طواف زیارت سے پہلے اپنی حلال بیوی سے جمع کر لیا، تو حج فاسد ہو گیا. یہ وجود جب تک فعل کا نہ ہو اس وقت تک ثواب نہیں ملے گا، یہ قاعدہ سمجھ لیں. لیکن قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے اور ایسی زبردست فضیلت اور ضرورت کی چیز ہے کہ فرمایا الف لام میم پڑھنے والے کو 30 نیکیاں ملے گی، حرف پر نیکی ہے، حرف پر. اور حرف کو جانتے ہیں طلباء کہ وہ دوسرے کلمے سے مل کر کام کرتا ہے. کلام الہی کی شان ہے، شوکت ہے. اور پھر الف لام میم پر متقدمین متفق ہے کہ اس کا متعین معنی نہیں ہے، اور متعین معنی نہ ہونا معجزہ قرآن ہے. تو جس کا معنی نہیں ہے اس پہ 10 نے کیا ایک حرف پر، تو جس کی مطلب معنی کے دریا بہتے ہیں اس میں کتنا اجر و ثواب ملے گا. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم احسان ہے. مسلمانوں کا قرآن مجید سے بڑا گہرا تعلق ہے، ان کے علوم اور معارف سے بھی زبردست رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہی 20 سال سے شعبان و رمضان میں تفسیر کا دور ہوتا ہے، جن میں ہزاروں مسافرین اور مقامی حضرات اور خواتین شریک ہوتے ہیں. آپ سے صحت، تندرستی اور توفیق کی دعا کی بھی درخواست ہے. سب کچھ تو بتوفیق الہی ہوتا ہے. اور اس تفسیر کے اکرام میں شام کو 2-3 دن کے لیے حرمین شریفین کی حاضری قرآن مجید کے لیے بیٹھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے آسان فرمائی ہے، خاص مدد و نصرت فرمائی ہے. اس کے لیے بھی دعاؤں کی درخواست ہے، اور میں بھی انشاءاللہ دعاؤں کے گلدستے پیش کروں گا کہ خیر عافیت شان و شوکت سے سفر حرمین شریفین ایابن ذہابن اہلن اور عیالن علمن عملن اللہ تعالیٰ تکمیل و تتمیم تک پہنچائے. اور پھر واپسی پر جس تاریخ کا آج اخبار میں اعلان ہوا ہے، 15 شعبان المعظم بدھ کا دن ہے، 29 اگست ہے، صبح 8 بجے تفسیر و ترجمے کا افتتاح ہے، اس میں شرکت بھی فرمائیں اور دعا بھی فرمائیں. مقامی حضرات میزبانی کا شرف بجا لائے، ہزاروں لوگ آپ کے محلے میں اور مسجد میں آ کے قرآن پڑھنے بیٹھ، آپ کو اس پر خوش ہونا چاہیے، اللہ کا شکر کرنا چاہیے. کبھی یہ درسگاہیں ہندوستان میں، دہلی میں، رامپور میں، لکھنؤ میں، اور پھر دارالعلوم دیوبند جیسے معدن قبلہ و کعبہ کائنات حقانیت اللہ تعالی نے قائم فرمایا. بعض بزرگان دین گھروں میں ہوتے ہیں، کچھ دیر کے لیے تشریف رکھیں. بعض بھائی اور دوست ہمارے دفتروں کو جاتے ہیں، آپ 10 بجے 11 بجے دفتر جاتے ہیں، 8 بجے تیار ہو جائے، بہترین دن آ گئے تفسیر کے، سب کچھ ہوگا، یہ ایام پھر نہیں ہوں گے. 8 بجے تیار ہو کے بیٹھ جائے، اور دفتر جانے سے 1-2 گھنٹے پہلے آپ روزانہ قرآن مجید پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں قرآن مجید کے طالب علم لکھے جائیں گے. اور کتنی شان ہے، دن بھر آپ کا دل مطمئن ہوگا کہ میں مسجد میں مبارک ایام میں تفسیری نشست میں بیٹھ کر کے آیا ہوں. اور جنہوں نے بالکل شرکت نہیں کی ہے وہ تو پورے ہی کر لے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اور صحت، توفیق، توانائی، تکمیل اور اعمال کے حسن و سجاوٹ اور قبولیت عند اللہ کی دعائیں فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو جوابات سننے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں وہ نمازیوں کا پورا خیال رکھیں. جو شخص رکوع میں شامل ہوا اس کو تکبیر اولی ملے گی یا تکبیر تحریمہ کا ثواب ملے گا؟ نہیں، جو شخص رکوع میں شریک ہوا وہ تکبیر یعنی رکعت پا گیا،
اور رکعت جس شخص کو ملی تو تکبیر اولا مل گئی ہے، لیکن تکبیر اولا یا تکبیر تحریمہ کے سات درجات ہیں، آخری درجہ یہ ہے. پورے شیطان سوار، کیا تنہا نماز پڑھنے والا ہر رکعت میں اعوذ باللہ؟ نہ، صرف جس کو فاتحہ پڑھنا ہو یعنی اپنی نماز پڑھتا ہو بسم اللہ پڑھ کے شروع کرے گا، اور پہلی رکعت میں ثنا کے بعد تعوذ، پھر تسمیہ، پھر قرات. رکوع سے اٹھتے وقت اللہم ربنا ولک الحمد پڑھ سکتے، جی یہ بھی مروی ہے، افضل ربنا ولک الحمد. چار طریقے سے نماز میں سورت بے ترتیبی پڑھ لی، ہمیشہ ایسا نہ کرے، پھر ترتیب سے دوسری شروع کرے. کیسے جسو کر؟ نہیں، ترتیب واجب نہیں ہے، مستحب ہے. محمد، احد، رحمان نام رکھنا درست. نماز عشاء کے تین وتر پڑھنے کے بعد دعا کے بعد استخارہ کرنے کے لیے دو رکعت نفل پڑھ سکتے ہیں. وتروں کے بعد صبح صادق تک سوائے سنت فجر کے کوئی نفل مشروع نہیں ہے، ناپسندیدہ ہے. اس نے جتنے استخارے یا صلاۃ حاجات یا ضروریات ہو تمام نوافل آپ وتروں سے پہلے کر لیں. وتر کو پیغمبر کا حکم ہے آخری نماز بناؤ. ملازمت میں مالک سے قرآنی حوالے سے قسم کھا کر جھوٹ بولنا کہاں تک درست ہے؟ بہت بڑا گناہ ہے، ایمان سلب ہونے کا اندیشہ ہے. فرمایا کہ جھوٹی قسمیں کھانا ایسا ہے جیسے خون انسانی میں ہاتھ لاد ڈالنے والا ہو. میں نے ایک پلاٹ 71 لاکھ میں فروخت کیا، خریدار نے 40 لاکھ پہلے ادا کی اور بقایا رقم دینے کا 2 مہینے کا معاہدہ کیا. اب 3 مہینے اور 20 دن بقایا رقم دے رہا ہے، لیکن مجھے رقم وقت پر نہ ملنے سے بہت نقصان ہوا. چنانچہ میں اسے کہہ رہا ہوں کہ کم از کم 3 لاکھ اضافی رقم مجھے دے. توبہ توبہ، بہت بڑا سود خور ہو. کل قرض جر نفعا فہو ربا، قرضے کے بدلے میں پیسے بڑھانا یہ مومن کا کام ہے. تو رقم بڑھا رہا ہے ادھر سے تیرے ایمان چلا جائے گا. ایک خاتون کے ذمہ حج فرض تھا، درخواست دینے سے ایک دن قبل مرض الموت میں گرفتار ہوئی، انتقال ہو گیا. اب اس کے ورثہ حج بدل کروا رہے. جی ہاں ضروری ہے. تو آئے یہ رقم وصیت والے مال میں سے خرچ ہوگی؟ نہیں، یہ سرے سے لے لیے جائے، حج فرض ہے اور وہ احرام بھی کر چکی تھی. بھائی سوال میں حج فرض کے لیے رقم سرے سے اٹھا لے، اور اگر اس نے وصیت کی ہے پھر تو بات ہی ختم ہے، لیکن وصیت ثلث میں جاری ہوگی. میرے بیٹے کا نام محمد ہے، پیار سے سب اسے محمد حسن کہتے ہیں. بہت اچھی بات ہے، پیار میں تو نام بگاڑے جاتے ہیں، یہ تو بہتر کر دیا گیا. التحیات پڑھنے کے بجائے الحمد پڑھنا شروع کر دیا، پھر یاد آئے آخر میں کیسے جسو کر لے. التحیات کی جگہ اگر سورت پڑھ لی گئی تو سدھ سو کر لے بہتر ہے. اس میں اختلاف ہے ہندیہ کا اور کبیری کا. جو لوگ شعبان اور رجب کے مہینے کی خوشخبری دیتے ہیں ان کے لیے جنت کا وعدہ ہے، ایسی کوئی روایت نہیں ہے. بدعتی کی عبادت کے بارے میں کوئی کتاب معتمد ہو تو وہ بتلا دیجیے، اور ان کے بھی کتابوں کے نام جس سے ان کی ایسی عبادتیں نکالی جائے. بدعتیوں کے رد کے لیے تو سب سے بڑی کتاب کا نام قرآن کریم ہے، جس میں ہے ان المشرکون نجس، مشرک پلیت اور گندے ہیں، اور ان شر الدواب عند اللہ، اللہ کے علاوہ اوروں سے مانگنے والے بدترین ڈنگروں سے بھی گرے ہوئے ہیں. باقی ان کے رد میں جو لکھی گئی ہے وہ محقق الاثر امام اہل سنہ فخر دیوبند مفخر احناف حضرت مولانا سرفراز خان صاحب کی تمام کتابیں، خاص کر رائے سنت اور عبارات اکابر. اور ہمارے مولانا سعید صاحب کی کتاب بریلیت اور رضاخانی مذہب، وہ بھی بہت ضروری ہے دیکھنا. حافظے کی تیزی کے لیے کھانا کم کر لے اور پستے بادام اور دودھ بڑھا لے، اور امام الاثر مولانا انور شاہ صاحب کی سوانح پڑھے. ہماری رنگ کی دکان ہے، رنگ کے ڈبے میں ٹوکن ہوتے ہیں، اچھا جیسے 50, 100, 20 والے ہم وہ لیتے ہیں، اور کمپنی ہمیں اس پر 10% دیتی ہے. رقم ہمارے بیلنس سے کھٹتے ہیں، اس پر کوئی مدت نہیں، رہنمائی فرمائے. بظاہر اس میں کوئی حرج نہیں، کاروباری طریقہ ہے. جائیداد کی خرید فروخت پر جو ٹوکن یعنی ایڈوانس کیا حکم ہے؟
جائیداد کی خرید فروخت پر ایڈوانس اسی میں سے پہلے لینا درست اور صحیح ہے، وہ تو اس کا حصہ ہے. کسی حدیث کو ضعیف کن وجوہات کی بنا پر کہا جاتا ہے؟ حدیث ضعیف کی 148 قسمیں ہیں، عام طور پر یا سند کے اعتبار سے یا کسی راوی کے اعتبار سے، اس کے حفظ میں فرق ہو، اتقان میں فرق ہو، اور ملازمہ میں کمی ہو. کبھی کبھی غرابت معنوی ہوتی ہے، کبھی لفظی ہوتی ہے، کبھی اسنادی ہوتی ہے، اس ساری بات ہے. اس کے لیے تمہیں قانون الموضوعات طاہر پٹنی کی دیکھنی پڑے گی. فرض کفایہ اور فرض عین کی وضاحت فرمائے. ایک ایسا ضروری معاملہ کہ دین اس کا طلب کرتا ہو لیکن کچھ لوگ اس میں کافی ہو سکتے ہیں، یہ فرض کفایہ ہے. جیسے میت کا جنازہ. اور ایک ایسا معاملہ جو ہر شخص پر فرض ہو، جیسے 5 وقت نماز، وہ فرض ہے. معلوم یہ کرنا ہے کہ فرض اور واجب کی تعریف کیا ہے. فرض کی دلیل بھی قطعی ہوتی ہے اور دلالت بھی، یعنی ثبوت بھی قطعی اور رہنمائی بھی، جبکہ واجب میں ایک تو قطعی ہوتا ہے لیکن دوسرا ظنی ہوتا ہے. عقیقے کے لیے بکرا کاٹنا ضروری ہے یا بکری بھی، دونوں برابر ہیں. افضل بکری ہے. مسجد میں نماز کے لیے آدھے پر اعتکاف کی نیت کرنے والا اگر بھول کر داخلے کے وقت نہ پڑھ سکے، پہلے سے نیت دل میں ہو، انشاءاللہ ثواب ملے گا. جس وقت یاد آئے جائے اس وقت نیت کر لے. میرے ایک عزیز جو بینک میں ملازمت کر چکے ہیں اور اب ان کا گزارا بینک کی پینشن پر، خریداری، ان کے انعامات وغیرہ پر ہے. بارہ بینک کے رقوم تو افسوسناک ہے. کیا ان ذرائع کی آمدنی سے حج اور عمرے کی ادائیگی کر سکتے؟ جی کر سکتے. غریبوں کی مدد کر سکتے، مسجد کے بنانے میں مدد کر سکتے، آخر میں اپنی ماں باپ کی فاتحہ میں پیسے خرچ کر سکتے. بینک کے ساتھ اتصال کا گناہ ہوگا، باقی بینک کے رقوم کا مالک بن چکا ہے، اس لیے ملک پہ تصرف ہی خیر سے ثواب ملے گا. مرد اور عورت کی نماز کسی مستند کتاب بخاری شریف میں فرق موجود ہے. کانت ام الدرداء تجلس فی صلاتها کہیئت الرجال، کہ ام درداء واحد خاتون تھی، ام درداء صغرا، جو خواتین کے بجائے مردوں کی طرح قاعدہ کرتی تھی. گویا تمام عورتیں اس وقت وہ علیحدہ بیٹھتی تھی، تورک کرتی تھی. باقی تفصیلات کے لیے مولانا امین صاحب و کاڑا مرحوم کی مرد اور عورت کی نماز کا فرق رسالہ مجاہدہ فرمائے. نماز کی وجہ سے ماتھے پر جو نشان پڑ جاتے ہیں اس کو خود ڈالنا نہیں چاہیے، قدرتی پڑ گئے تو ٹھیک ہے. کیا آج کل کے دور میں تجدید نکاح ضروری ہے؟ ابن عابدین شامی نے فتاوی شام کتاب النکاح میں لکھا ہے کہ عوام ہول فول بکتے رہتے ہیں، اکثر ان کا نکاح ختم ہو چکا ہوتا ہے. بہتر ہے کہ سال میں ایک دفعہ کلمہ شہادت پڑھ کر اور نکاح بھی دوبارہ کر لیں. اگر اس فتوے پر عمل ہوا تو بہت اچھا ہے، کیونکہ ہم کو بہت فیس ملتا رہے گا. پی آئی اے کے ایک ڈائریکٹر صاحب پچھلے دنوں اپنی فیملی کے ساتھ عمرہ ادا کرنے گئے، وہاں احرام کی حالت میں فوت ہو گئے. واپسی پر ان کی بیوی بچوں تعزیت کے لیے آنے والے لوگوں سے کہا کہ حرم پاک میں ان کا جنازہ ہوا اور احرام بھی ان کو دفنایا گیا. اچھا جی، حرم میں مزید کفن نہیں دیا گیا. مزید ہی بھی کہا کہ ان کے تابوت کو وہاں کی انتظامیہ نے طواف کرایا. کہ ایسے کیا گیا ہوگا، یہ سب ڈھکوسلا ہے. وہاں کسی بادشاہ کا تابوت کو بھی ایسا نہیں کرتے، وہیں فیض کو وہیں کا وہیں تھما دیے. بالکل توبہ کرو. وہاں ایسے للو پلو انتظامیہ نہیں ہے جیسے آپ دیکھ رہے ہیں. بعض لوگ جو عمرے کرنے جاتے ہیں تو اپنے ساتھ کنکریے لے کر جاتے ہیں، کیا یہ درست ہے؟ نہ، مزدلفہ سے کنکریے لینا سنت طریقہ ہے. کیا مدرسے کے رسیدوں پر مجاہدین کے لیے زکات فطرے کی رقم وصول کی جا سکتی ہے؟ جب مجاہدین تھے اور جہاد عروج پر تھا اور مدرسے ان کی مدد کے لیے کمر بستہ تھے تو یہ درست اور جائز تھا. اب تو صرف دہشت اور وحشت رہ گئی ہے. کیا یہ بات درست ہے کہ فتح عالمگیری میں اذان دینے کے 14 زائد مقامات درج ہیں؟ نہیں، 5 یا 7 جگہ ہیں.
یہی جگہ پر حکیم الامت مولانا اشرف علی نے امداد الفتاوی میں نقل کی ہے. مسجد کی دیواروں کو قرآن مجید کی جلد پر نقش و نگار بنانا جائز ہے, درست ہے, جبکہ کتاب بکرے موتی میں لکھا ہے کہ قیامت کے قریب مسجد کی دیوار قرآن مجید کی جلد پر نقش و نگار بنائے جائیں گے. یہ ٹھیک ہے, وہ کوئی غلط طریقے سے ہوگا. حرمین شریفین میں نقش و نگار اور مسجد کی دیواروں پر طریقے سے اللہ کے نام اور آیات درج ہے, اس حد تک درست اور جائز ہے. ہدایہ میں لکھا ہوا ہے کہ عمل الحرمین شریفین جب تک نص کے خلاف نہ ہو اور مجتہد کے قول سے متصادم نہ ہو اس پر عمل جائز ہے. اللہ جل شانہ آپ کا سفر عمر مبارک فرمائے, ان مبارک ساعتوں میں ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور امتحان میں آمین. دل و جان سے دعائیں حاضر ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ میری بیٹی پیدا ہوئی ہے, میں اسے انشاءاللہ حافظہ بناؤں گا. بہت اچھا, لیکن خود بھی کو ٹھیک ہو جاؤ, صرف بیٹی کے انتظار میں بیٹھے رہو گے, خود بھی سیدھا ہونے کی کوشش کرو. بعض سلام عرض ہے کہ بندے کو سکون کی نیند نہیں آتی, نیند میں بھی دماغ چلتا رہتا ہے. فکر و تشویش بہت بڑی بیماری ہے. بادی چیزیں کم کر لے, گوشت دال چاول, رات کا کھانا برائے نام کھائے اور ٹھنڈا دودھ پیا کرے, اور رات کو جیسے جیسے رات ہوتی ہے 8, 8:30, 9, 10 باتیں کم کیا کرے. تھکاوٹ دماغ سے بھی تشویش بڑھتی ہے, نیند اڑ جاتی ہے. اور چائے ظہر کے بعد رات تک بالکل بند کر دے. سراج الہدا صاحب کے لیے دعا, ان پر فالج کا حملہ ہوا, اللہ تعالیٰ صحت و شفا عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم ونسالک السلام والعافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وعلی کل شیء قدیر. جن بیماروں کا ذکر ہوا ہے اللہ ان کو صحت شفا دے. جنہوں نے مجھ عاجز اور فقیر سے عمرے کے دورانیے میں اور مختلف بزرگ مقامات میں دعاؤں کی درخواست کی ہے, اللہ تعالیٰ ان کی مرادیں پوری فرمائے. جنہوں نے درخواست نہیں کی ان کے لیے بھی اللہ ان کے تمام مشکلات حل فرمائے, دعائیں قبول فرمائے, اور ہم سب کو ایمان, اعمال صالحہ, توبے اور خوشیوں کے ساتھ بار بار آنا جانا نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ.